अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ीशान खान। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। कोरोना वायरस का पाकिस्तान में जो फैलाव है वो हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। तो इसकी वजह से हालात काफ़ी कशीदा होते नज़र आ रहे हैं। अब बदलते वक्त के साथ हम सबको भी बदलना होगा, क्योंकि कोरोना वायरस का फ़िलहाल कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हो पाया और WHO भी इस सिलसिले में कह रहा है कि इस वैक्सीन या मेडिसिन के हवाले से जो कोरोना वायरस का इलाज होगा 3 से 5 साल लग सकते हैं। तो हमें इस चीज़ को ज़ेरे गौर रखते हुए अपनी समाजी रवाबत को कायम करना होगा, क्योंकि जो लोगों की गैर संजीदगी है उसकी वजह से भी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। और इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है कि लोग सिर्फ ये देख रहे हैं कि उनके मामला ठीक हो जाएं। नो डाउट बेरोज़गारी भी इस हवाले से बढ़ी है कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से, लेकिन हमें इस चीज़ को भी देखना होगा कि अब वक्त ऐसा नाजुक है जिसकी वजह से इस तरह के सख्त फैसले किए गए, लॉकडाउन किया गया और बहुत से लोग बेरोज़गार हुए, ख़ास तौर पर जो डेली वेजर्स हैं, जो रोज़ाना की बुनियाद पर मजदूरी करने वाले लोग हैं, वो इस पर बहुत ज़्यादा मुतासर हुए, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर मजदूरी करने वाले लोग इससे सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। और अगर हम वैसे देखें तो सिर्फ पाकिस्तान में 9 करोड़ के करीब लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं और सिर्फ 2.5 करोड़ लोग रोज़ाना की मजदूरी से अपना गुज़र बसर करते हैं। तो ये वो हैरान कुन और ख़तरनाक अदाद शुमार है जिसकी वजह से भी हमारी हुकूमत को सख्त फ़ैसले करने पड़े। लेकिन अगर हम अब फ्यूचर की बात करें तो दिन ब दिन कोरोना वायरस के केसेस भी बड़ी तादाद में बढ़ रहे हैं और इससे हलाकतें भी बड़ी तादाद में हो रही हैं और ये फ्यूचर के लिए भी बहुत ज़्यादा रिस्की होने जा रहा है। तो इस हवाले से मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वो भी पढ़िएगा। और इसमें भी बेसिकली मैंने यही बताया है कि अगर हम अपनी गैर संजीदगी पर थोड़ा सा गौर कर लें और अपने आप को थोड़ा सा चीज़ों के हवाले से सीरियस कर लें तो हम इस कोरोना से भी बच सकते हैं और जो बेरोज़गारी की एक लहर आई थी उससे भी अपने आप को बचा सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें चीज़ों को सीरियस लेना पड़ेगा और ख़ास तौर पर हमें देखना पड़ेगा कि जो लोग हर तरफ बाज़ारों में एकदम से लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद निकल आए हैं, वो अपने लिए और दूसरों के लिए मज़ीद ख़तरात पैदा ना करें, क्योंकि सिर्फ़ खरीदो फरोख्त की बुनियाद पर आप अपनी और दूसरों की जानों को ख़तरे में ना डालें तो ज़्यादा बेहतर होगा। और इसमें एक चीज़ और बहुत अहम है कि हमें अब सोचना होगा कि हमने आइंदा की ज़िंदगी जो बिल्कुल तब्दील हो चुकी है, यही पोस्ट कोरोना वर्ल्ड, उस तरह से अपने आप को चलाना है, क्योंकि इस तरह हमें अपने आप को और दूसरों को कोरोना से बचाने में बहुत मदद मिलेगी। और जहाँ तक लॉकडाउन की बात है तो वो हमें हालात के मुताबिक करना चाहिए, यानी वो प्लेस टू प्लेस वेरी करता है, वो कंट्री टू कंट्री वेरी करता है। उसके अलावा डेमोग्राफिक्स जो चेंजेस हैं वो भी मैटर करती हैं। इन तमाम फैक्टर्स को भी मैंने आर्टिकल में बयान किया है, आप उसे पढ़ेंगे तो आपको और ज़्यादा बेहतर तौर पर अंदाज़ा हो जाएगा। और इस पर तो यूएन की एक रिपोर्ट भी आई है जिसके बाद ये बात वाज़ेह हो गई है कि सिर्फ पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की वजह से जो इकोनॉमी है
وہ 3.2% تک شرنک کر جائے گی۔ تو یہ وہ تمام کنسیکوینسز ہیں جو ہمیں فیوچر کے لیے افیکٹ کرنے جا رہے ہیں، اور ہم سب کو ان پر غور کرتے ہوئے اپنے حالات اور اپنی زندگی کو بدلنا ہوگا، اور دوسروں کو بھی اس پر آمادہ کرنا ہوگا کہ اب حالات پہلے جیسے نہیں رہے۔ ہم نے خود ہر طرح کی مصیبتوں سے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور دوسروں کو بھی، کیونکہ ہم صرف اسٹیٹسٹکس کی بات کریں تو اکانومی جس ریسیشن سے گزر رہی ہے آل اوور دا ورلڈ، وہ انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ حال ہی میں بینک آف انگلینڈ نے کہا ہے کہ جو کرونا وائرس کی وجہ سے اکانومک اور بینکنگ کرائسس پیدا ہوا ہے، یہ پچھلے 300 سال میں سب سے بڑا اکانومک اور بینکنگ کرائسس ہے۔ اسی طرح امریکہ میں 30 ملین سے زیادہ لوگ بے روزگاری کی شکایت کر چکے ہیں حکومت کو، اور بیسیکلی اپنا بطور بے روزگار اندراج کروا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم ڈیموگرافکس کی جب بات کرتے ہیں تو نو ڈاؤٹ پاکستان کو کرونا وائرس افیکٹ کر رہا ہے، لیکن اکانومی کے لحاظ سے جو کرونا کا افیکٹ ہے وہ ویسٹ اور امریکہ میں زیادہ ہے، کیونکہ وہاں مور دین 80% لوگ سروسز سیکٹر سے منسلک ہیں، جبکہ پاکستان میں سروسز سیکٹر سے جو منسلک لوگ ہیں وہ کم ہیں۔ اس کے علاوہ جو امریکہ ہے وہاں جو زراعت سے منسلک لوگ ہیں وہ صرف 1.4% ہے، جبکہ پاکستان میں مور دین 70% لوگ زراعت سے منسلک ہیں۔ تو اس لیے بھی پاکستان میں زراعت اتنی زیادہ افیکٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ میجورٹی ہماری زراعت سے منسلک ہے۔ اس وجہ سے ہماری جو اکانومی ہے نو ڈاؤٹ وہ افیکٹ ہوگی، لیکن اس کا میجر پورشن افیکٹ نہیں ہوگا۔ صرف سروسز سیکٹر کے زیادہ تر لوگ افیکٹ ہوں گے، یا جو ہماری تجارت ہے دنیا سے وہ افیکٹ ہوگی، انٹرا سٹیز افیکٹ ہوگی۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جس کی وجہ سے کرونا کے افیکٹ پروڈیوس ہوں گے اکنامکلی۔ اور اس میں ایک اور بہت بڑا فیکٹر ہے کہ پاکستان میں جو ایلڈرلی لوگ ہیں، یعنی بوڑھے لوگ ہیں، وہ صرف 0.5% ہے، جبکہ امریکہ میں یہ ریشو 5% ہے۔ اس وجہ سے بھی وہاں یہ آؤٹ بریک بہت زیادہ ہے، اس کے اثرات بہت زیادہ پیدا ہو رہے ہیں۔ تقریباً 2 لاکھ لوگ فی الحال مر چکے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے صرف امریکہ میں، اور 15 لاکھ سے زیادہ لوگ اس میں ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں کرونا وائرس کے پیشنٹس امریکہ میں۔ تو اس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں نو ڈاؤٹ ریشو بڑھتی جا رہی ہے، لیکن اس کے حوالے سے اگر ہم احتیاط کر لیں تو ہم اپنے آپ کو بہتر طور پر بچا سکتے ہیں۔ اور اس احتیاط میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہم اپنی سینس کو یوز کریں، ہم شعور کا مظاہرہ کریں، اور ہم جو لوگ ہیں تمام وہ اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ ہم نے صرف اپنی ذات کو نہیں، اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی بچانا ہے، خاص طور پر اپنے بوڑھے لوگوں کو۔ اگر ہم باہر جا کے کرونا کو گھر لائیں گے تو وہ ہمارے بوڑھوں کو بھی افیکٹ کرے گا، تو اس لیے بھی ہم سب افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح اگر ہم نے خود کو بچا لیا تو ہم ان کو بھی بچا لیں گے، ورنہ وہ انڈائریکٹلی ہم سے افیکٹ ہو کر اس بیماری کا شکار ہو جائیں گے۔ اور اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کسی کو کرونا ہو جاتا ہے تو اس کا بہترین حل یہی ہے کہ آپ اپنے گھر میں یا جو آپ کے پاس فیسلٹی ہے وہاں اپنے آپ کو سیلف کوارنٹائن کریں، کیونکہ جو حکومت فیسلٹیز پرووائڈ کر رہی ہیں ایک تو وہ ناکافی ہیں، اور دوسری ان کا سٹینڈرڈ بھی نہیں اچھا، وہاں آپ الٹے اور زیادہ بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے آپ اپنے آپ کو اپنے گھروں میں محفوظ رکھیں، یا
اپنی رہائش گاہوں پر اپنے آپ کو کوارنٹین کر لیں تو یہ زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ اور اس حوالے سے ایک بات یہ بھی ہے کہ پاکستان میں چونکہ کرونا وائرس کے جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں ان کی تعداد کم ہے، اس لیے کم پیشنٹس ڈیٹیکٹ ہو رہے ہیں، حالانکہ جو مریضوں کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ جو کرونا پیشنٹس ہیں وہ پاکستان میں کافی تعداد میں موجود ہیں، تو ہمیں اس چیز کو بھی زیر غور رکھنا ہوگا، اور وقتی طور پر جو بازاروں میں رش ہے بے جا غیر ضروری جو رش ہے اس سے ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، تو ہم بیسیکلی اس بیماری سے خود کو اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ بس اگر ہم اپنے آپ کو سماجی طور پر تھوڑا سا محتاط کر لیں تو ہم سب کرونا سے بھی بچ سکتے ہیں، اور اس طرح سے ہماری جو دوسری سماجی مصروفیات ہیں وہ بھی زیادہ افیکٹ نہیں ہوں گی۔ تو یہ وقتی طور پر وہ چیز ہے جسے ہم سب کو فالو کرنا ہوگا۔ تھینک یو۔